ہمارے ہاں مسکین پور میں آج بھی کوئی بڑی آبادی نہیں ہے، لیکن آج سے کوئی 70-80 سال تو اور بھی پسماندہ تھا، ہم بچے تھے اس وقت بھی پسماندہ تھا، لیکن 70-80 سال میں تو بالکل جنگلات تھے اور جنگلی جانور ہم نے بھی آنکھوں سے دیکھے. تو جنگل میں آگ لگ گئی، اتفاق تھی نہر کے پلی طرف. ہمارے حضرت خواجہ فضل علی قریشی رحمت اللہ علیہ، جن کا در کم قدا، ان کو آ کے بتایا حضرت جنگل کو آگ لگ گئی ہے. حضرت نہر پہ ٹھہرے، آگے نہیں گئے، کوئی پانی نہیں بجھانے والا، اور میرے اللہ کا نام لیا اور انگلی کا اشارہ کیا، فرمایا لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ. ضرب لگاتے گئے، پھر دنیا نے دیکھا جدھر الا اللہ کی ضرب تھی آگ بجھتی گئی، ادھر بجھتی گئی، لگی آگ بجھ، کوئی پانی نہیں، کوئی فائر بریگیڈ نہیں، الا اللہ کی طاقت دیکھیں. ہمارے حضرت کا غلام تھا کمال فقیر جلال پور پیر والے کا، ان کا خاندان ساجد سے بیعت ہے، اچھا گمان رکھتے ہیں بیعت کر لی میرے ساتھ، وگرنہ تو میرا حال تو اللہ ہی جانتا تھا، اللہ ان کے گمان سے بھی زیادہ ان کو فیض عطا کر دے نورانی. تو کمال فقیر بڑا مجذوب تھا، پہلی مرتبہ ٹرین دیکھی، ہیڈ پنجن بن رہی تھی، ٹرین آ رہی تھی پتھر لے کے، انگریز آ رہا تھا، انگریز نے بنائی 100 سال پہلے کی بات ہے. تو مجذوب تھا، اسے کیا پتا اسے کہتے کیا ہیں، انہوں نے کہا کچھ چیز وزن اٹھائے جا رہی ہے، تو اسے کہا کھوتی، تو کہنے لگے کھوتی والا کھوتی روک بھی مجھے اٹھائے جا. تو وہ تو ٹرین تھی اور اس کا انجن تھا اور آگے انگریز تھے، لیکن اتفاق سے تھوڑی دور جا کے وہ بند ہو گیا انجن. تو انجن بند ہوا تو یہ خوش ہو گیا کہ اب ٹھیک ہو گیا، مجھے نہیں اٹھایا. تو وہ انگریز ان کے پاس آیا، اب انجن بھی ٹھیک ہے، ایندھن بھی ٹھیک ہے، اور کیوں بند ہو گیا؟ تو اس نے کوئی کلام پڑھا ہے. آئے کمال فقیر کے پیچھے، انگریز بھاگ رہے ہیں، کمال آگے بھاگ رہے ہیں، بھاگتے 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 ڈر کے، آگے کنویں پہ پانی بہ رہا تھا تو پیاس لگی، تو کمال فقیر ایسے چلو پانی کا بھرے منہ تک لے جائے گرا دے، بھرے منہ تک لے جائے گرا دے. تو جو کسان تھا اس نے تماشا دیکھا تو آیا، اس نے کہا پیاسا ہے تو پانی پیو، پانی سے مذاق کیوں کر رہے ہو؟ تو کمال اتنی کمال والا تھا، اس نے کہا میں پیاسا ہوں، دوڑ کے آیا ہوں، مجھے پتہ ہے پیاس کا، لیکن میں کیسے پیوں؟ جب میں پانی منہ کے قریب لے جاتا ہوں پانی مجھے کہتا ہے میں ناپاک ہوں. تو وہ جب گیا تو اس نے کنویں میں جا کے دیکھا کوئی چیز مردار کنویں میں تھی. یہ اللہ والوں کے سینے ایسے صاف ہوتے ہیں. انگریزا کیا معافی مانگی، لے کے چلا گیا اللہ والا، ٹرین بند ہو گئی، چلو چلا دو. کمال فقیر جذبے میں تھا، اپنا آسا اٹھایا ٹرین کے پیچھے لگا دیا اور ضربے لگائی، اللہ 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 اللہ، ضرب لگائی اور انجن اسٹارٹ ہو گیا. حضرت قریشی نے تو اپنے مرشد کو آ کے سنایا کہ حضرت آج ایسے ہوا، انجن بند ہو گیا، میں نے اللہ کی ضرب لگائی، انجن چل پڑا. خیال تھا مرشد خوش ہو جائیں گے، مرشد بھی مرشد تھے، ناراض ہو گئے، منہ پھیر لیا. انہیں کہا حضرت ناراض ہو گئے؟ انہیں کہا ہاں. کمال تجھے سمجھ نہیں آئی بات، اللہ نے اتنی بڑی نعمت دی تھی تو یہ تو نے ساری طاقت جو ہے ایک لوہے پہ لگا دی، انسان پہ لگا دیتا نا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا.